अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यू विल बी फाइन इंशाल्लाह। स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है आपने प्रीवियस लेसन समझने की कोशिश की होगी, बट आई नो इट वाज अ डिफ़िकल्ट टॉपिक बिकॉज इट्स ऑल अबाउट द सेइंग ऑफ लियाकत अली ख़ान इन अमेरिका इन 1950, सो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड। आप लोग इस किस्म के जितने टॉपिक हैं उनको स्टार बना लें या हाइलाइटर है तो आप वहाँ पर निशान लगा लें, बिकॉज इट रिक्वायर्स अ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन विच आई कांट इन दिस शॉर्ट लेसन। तो जो ही हमारी रेगुलर क्लासेस शुरू होंगी तो जिन टॉपिक्स की डिटेल इंफॉर्मेशन, डिटेल एक्सप्लेनेशन चाहिए वो मैं आपको इंशाल्लाह ज़रूर करवा दूँगी रेगुलर क्लासेस में। लेट्स कम टू द नेक्स्ट टॉपिक। ये टॉपिक भी हमारा प्रीवियस रिलीजन से रिलेटेड है। लास्ट पैराग्राफ, हिंदुइज़्म, ज़ोरास्ट्रियनिज़्म एंड क्रिश्चियनिटी। हिंदुइज़्म, ज़ोरास्ट्रियनिज़्म एंड क्रिश्चियनिटी। हिंदुइज़्म मतलब हिंदू मत, ज़ोरास्ट्रियनिज़्म ज़रतुश्त आतिश परस्ती, और क्रिश्चियनिटी यानी ईसाइयत यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले लोग। आतिश परस्त वो लोग जो आग की पूजा करने वाले लोग हैं, और हिंदुइज़्म हिंदू मत जो बुतों की परस्तिश करते हैं, पूजा करते हैं। 5% ऑफ पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान फॉलोज अदर रिलीजन्स इंक्लूडिंग हिंदुइज़्म, ज़ोरास्ट्रियनिज़्म एंड क्रिश्चियनिटी। पाकिस्तान की कुल आबादी का 5% लोग, 95% मुसलमान हैं, और जो 5% हैं वो दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखते हैं, और उन मज़ाहिब में हिंदुइज़्म है, ज़रतुश्त मज़हब है और ईसाइयत है। इसके साथ साथ देयर आर ऑल्सो सिख्स, अहमदीज़, ज्यूज़, बहाईस एंड कैलाश। इनके अलावा कुछ और भी हैं, सिख भी हैं, अहमदीज़ जिन्हें हम कादियानी भी कहते हैं, ज्यूज़ यहूदी, बहाईस ये भी एक मज़हब है जो ईरान में शुरू हुआ था, स्प्लेंडर ऑफ गॉड या कुछ और डिटेल। ये सारे ही टॉपिक्स जो हैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की डिमांड करते हैं, लेकिन मैं इस जगह तो नहीं कर सकती। आप लोग हाईलाइट कर लें, हर एक मज़हब की डिटेल इंशाल्लाह रेगुलर क्लासेस में मैं आपको करवा दूँगी। इसके अलावा कैलाश जो है ये भी एक मज़हब है, हमारे पाकिस्तान का एक इलाका है चित्राल की साइड पे जो केपी के में है, और ये मज़हब भी तकरीबन हिंदुइज़्म से मिलता जुलता है। वो लोग ये भी बुतों की परस्तिश करने वाले लोग हैं, और ये इतने ज़्यादा इसमें हैं कि ये ख़ुद अपनी बुतों के आगे इंसानी जानों की कुर्बानी भी पेश किया करते हैं, और इनके रवायात और रस्म वगैरह मुसलमानों से बिल्कुल अलग हैं। द ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन ग्रांट्स इक्वल राइट्स टू ऑल ऑफ देम। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो करारदाद मकासद पास हुआ था 1949 में पाकिस्तान बनने के बाद, उसमें इन तमाम मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को भी बराबर के हुकूक दिए गए थे। वाइल प्रेजेंटिंग द आइडिया ऑफ पाकिस्तान इन द इलाहाबाद एड्रेस 1930, इकबाल सेड द फॉलोइंग विद रिगार्ड टू द फॉलोअर्स ऑफ अदर रिलीजन्स। 1930 में जब अल्लामा इकबाल ने पाकिस्तान का तस्वुर पेश किया था, उसी खिताब के दौरान अल्लामा इकबाल ने इन गैर मुस्लिम अक़लियतों के बारे में भी कहा था। क्या कहा था? इट इज़ माई ड्यूटी अकॉर्डिंग टू द टीचिंग्स ऑफ कुरान इवन टू डिफेंड देयर प्लेसेस ऑफ वर्शिप इफ़ नीड बी। ये मेरा फ़र्ज़ है कुरान की तालीमात के मुताबिक कि मैं हिफाजत करूं इनकी इबादत गाहों की भी अगर ज़रूरत पड़े। अगर ज़रूरत पड़े से मुराद अगर ऐसा मौका आए कि हमारे यहाँ भी हमारे मुसलमान भी शिद्दत पसंदी पे उतर आएँ, यानी जैसे भारत में आजकल हो रहा है मुसलमानों को इबादत से रोका जाता है, अगर मुसलमान कभी ऐसा करने लगें तो मेरा फ़र्ज़ है कि मैं इन गैर मुस्लिमों की जो इबादत गाहें हैं उनकी भी हिफाजत करूं। नाउ एजुकेशन। If you meet a patient who cannot read or write but can recite the works of Shah Abdul Latif Bhitai or Waris Shah in Sindhi or Punjabi, will you consider him or her to be uneducated? अगर आप किसी किसान से मिलें जो लिखना और पढ़ना नहीं जानता, लेकिन वो शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई और वारिस शाह सिंधी में के शायर और जो पंजाबी के शायर हैं
ان کی نظموں کو، ان کی جو شاعری ہے اس کو پڑھ کے وہ آپ کو سنا دے، پڑھ کے مطلب جو اس نے یاد کیا ہوا ہے، بے شک دیکھ کر نہ پڑھنا جانتا ہو لیکن اس نے سنا ہے اور وہ یاد کیا ہے، ول یو کنسیڈر ہم اور ہر ٹو بی ان ایجوکیٹڈ؟ تو کیا آپ اسے غیر تعلیم یافتہ سمجھیں گے؟ اسلام از اے ریلیجن آف ماڈریشن. اسلام اعتدال پسندی کا مذہب ہے. ماڈریشن کہتے ہیں اعتدال پسندی. اعتدال پسندی مطلب درمیانہ روی، میانہ روی، مطلب نہ شدت پسندی ہو کسی چیز میں، ایکسٹریمزم ہو، اور نہ ہی بالکل آپ کسی چیز کو چھوڑ دیں. اٹ گیوز امپورٹنس ٹو لٹریسی. اسلام اہمیت دیتا ہے تعلیم کو. تعلیم کون سی؟ ریڈنگ اور رائٹنگ، یعنی لکھنا اور پڑھنا آنا چاہیے، سیکھنا چاہیے. بٹ اٹ ڈز ناٹ ٹیل us ٹو ڈسریگارڈ دا illiterate. لیکن اسلام ہمیں یہ نہیں کہتا کہ جو illiterate ہیں، جو لکھنا پڑھنا نہیں جانتے، ان کی ہم بے حرمتی کریں یا ان کا احترام نہ کریں. therefore we must remember that there are two types of education. اسی لیے ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ تعلیم کے ایجوکیشن کی دو قسمیں ہیں، انفارمل اینڈ فارمل. انفارمل ہوتی ہے غیر رسمی تعلیم اور فارمل ہوتی ہے رسمی تعلیم. The modern world is now beginning to realize that both types are equally important. جدید دنیا اب یہ سمجھ چکی ہے کہ دونوں قسموں کی تعلیم برابر کی اہمیت رکھتی ہیں، یعنی رسمی تعلیم اور غیر رسمی تعلیم دونوں کی ایک جیسی اہمیت ہے. It is equally important to respect the consensus of society while designing an educational program in which the maximum number of people may become interested. یہ اتنی زیادہ اہم ہے. It is equally important دونوں لحاظ سے اہم ہے کہ جب ہم کوئی ایجوکیشنل پروگرام ڈیزائن کریں، ترتیب دیں، یعنی نظام تعلیم بنایا جائے، تو معاشرے کا کنسنسس ہو اور تمام معاشرے کے لوگ یا زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ ان دونوں قسم کی چیزوں میں یا اس تعلیم کے نظام میں انٹرسٹڈ ہوں، تمام لوگوں کا کنسنسس ہو اس ایجوکیشنل سسٹم پر. انفارمل ایجوکیشن. انفارمل ایجوکیشن مینز ایوری تھنگ وچ ون لرنز آؤٹ سائڈ اسکولز، کالجز اور یونیورسٹیز. غیر رسمی تعلیم وہ ہوتی ہے جو اسکول، کالج، یونیورسٹیز سے باہر حاصل کی جاتی ہے. In this sense our whole life is a process of informal education. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری پوری زندگی در حقیقت ایک غیر رسمی تعلیم کے مراحل سے گزر رہی ہے. We can learn at home. ہم گھر میں بہت کچھ سیکھتے ہیں، اور ایٹ پلیسز آف ورشپ، عبادت گاہوں میں سیکھتے ہیں، ہاسپٹلز، مارکیٹس، میوزیمز، اسپتالوں میں، بازاروں میں، عجائب گھروں میں، سنیماز، آرٹ گیلریز، پبلک گیدرنگز اینڈ سو آن. مطلب ہم جہاں جہاں جاتے ہیں، جن جگہوں پر ہم پہنچتے ہیں، وہاں پر ہم کچھ نہ کچھ نئی چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں اور اس سے ہم بہت کچھ سمجھتے ہیں. گھروں میں بہت سے معاملات ہوتے ہیں، وہ ہم دیکھتے ہیں. ہسپتال چلے جائیں تو وہاں پر کچھ لوگ، کیا ترتیب ہے، کیا نظام ہے، وہاں پہ لوگوں کو دیکھ کر بہت کچھ سیکھتے ہیں. عبادت گاہوں میں جائیں تو وضو کہاں کیا جائے، سپوز مسجد میں جاتے ہیں تو نماز کا طریقہ، اذان کا طریقہ، وضو کرنے کا انداز، صفیں کیسے ہوتی ہیں، کس طرح کھڑا ہوا جاتا ہے. سو whatsoever we learn in all these things. Similarly, art and literature can also impart informal education. بالکل اسی طرح سے آرٹ اور لٹریچر جو ہم نے بالکل سٹارٹنگ میں ٹاپک پڑھا تھا، وہ بھی غیر رسمی تعلیم کا حصہ ہے. اور آرٹ اینڈ لٹریچر میں ہم نے خاص طور پہ میڈیا، ٹیلی ویژن وغیرہ کے حوالے سے جو کچھ بھی ہم دیکھتے ہیں، سیکھتے ہیں، ٹی وی شوز، ان سب چیزوں میں، تو یہ بھی ہماری ایک غیر رسمی تعلیم کا حصہ ہے. فارمل ایجوکیشن. Formal education received in educational institutions such as schools, colleges and universities. رسمی تعلیم وہ ہے جو ہم اسکول، کالج اور یونیورسٹیز میں سیکھتے ہیں. It may consist of many subjects which follows a carefully designed syllabus. اور یہ consist ہوتا ہے، شامل ہے اس میں کچھ بکس ہوتی ہیں جن کو ہم سلیبس ڈیزائن کیا جاتا ہے احتیاط کے ساتھ. Sometimes the syllabus means a list of books given to the students at the beginning of each year. اکثر ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ سلیبس وہ کتابوں کی لسٹ ہے جو سب سال کے شروع میں بچوں کو دی جاتی ہے. بٹ اٹ آلسو مینز دا کمپلیٹ پلان آف وٹ از ٹو بی ٹاٹ. لیکن یہ تقریباً وہ سارا منصوبہ ہوتا ہے، پلان ہوتا ہے جو پورا سال پڑھایا جائے گا.
Obviously someone has to organize the subjects to be studied at school and the topics that should be covered in each subject. ظاہر ہے کوئی ہوتا ہے جو اس سب کو پلان کرتا ہے کہ کون سے سبجیکٹس اسکول میں پڑھائے جائیں گے اور کون کون سے ٹاپکس اس میں کور کیے جائیں گے. دیٹ انفارمیشن از ریکارڈیڈ ان اے اسپیشل ڈاکیومنٹ. یہ ساری جو انفارمیشن ہے اس کو ایک دستاویز میں ریکارڈ کر لیا جاتا ہے, وچ از آلسو کالڈ اے سلیبس اور کریکولم. یعنی وہ سارا سسٹم, وہ سارا پلان کہ پورا سال کیا پڑھایا جائے گا, کون سے ٹاپکس پڑھائے جائیں گے, اور پھر ان ٹاپکس کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے سبجیکٹس کی شکل میں. سائنس کے سبجیکٹس میں, سوشل اسٹڈیز میں, میتھس میں, انگلش میں, یہ سارے ٹاپکس کور کیے جاتے ہیں. بیسیکلی اس ساری چیزوں کو, اس پلان کو سلیبس یا کریکولم کہتے ہیں.